یہ تو پوری قوم کے لیے اور سیاستدانوں کے لیے ہے کہ اللہ کے واسطے اس ملک کو کبڈی کا میدان نہ بنائے, اس کو کھلواڑ نہ بنائے, سنجیدگی کے ساتھ اس ملک کے ساتھ وفاداری کریں اور اس کی بھلائی سوچیں, خیرخائی سوچیں. غریبوں کی چیخیں ہیں, غریب چھوڑ مالدار لوگ ہم ذمہ دار لوگ ہیں, ہمیں زکات, ہمیں وہ کھاد نہیں مل رہی, سپرے نہیں مل رہے, پیٹرول نہیں مل رہا, تو یہ پتہ نہیں ہے حکومت کیا کر رہی ہے. لیکن میرا سب کو پیغام ہے کہ استغفار کریں. بہت شکریہ.